अस्सलाम वालेकुम, यूर वॉचिंग खुलकर बोल, दिस इज एनी खान। नाजरीन, आज कुछ बात करेंगे पार्लियामेंट के हवाले से। अनोखा एक वाकया सामने आया पार्लियामेंट हाउस से। मैंडेट चोरी का तो सुना था, लेकिन पहली दफा पार्लियामेंट से जूते भी चोरी हो गए। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एहतजाज किया गया, जिस पर बिलावल भुट्टो जरदारी असेंबली हॉल से वॉकआउट करके चले गए, जबकि इंटरनेट बंदिश कोई मसला नहीं। ये कहना था वफाकी वजीर IT का, उनका ये कहना था कि इंटरनेट बंद होने से मुल्क के अंदर मसाइल नहीं होते, बल्कि मुल्क मजीद तरक्की करता है, लोगों का इजहार राय जो है वो मुतासिर इससे नहीं होता। इन सब पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सलमान अनीस और ईसा नकवी, जबकि स्काइप पे हमारे साथ मौजूद है सफीना खान, उमर दराज गोंदल और अकबर बाजवा। सबसे पहले सलमान अनीस साहब, आपकी तरफ आऊंगी। मैंडेट चोरी का तो सबने सुना था कि पार्लियामेंट में मैंडेट चोरी किया जाता है, पहली दफा जूते चोरी का वाकया सामने आया, क्या कहेंगे इस अनोखे वाकये पर? सबसे पहली बात तो ये है कि अगलों ने पूरा मुल्क खा लिया, उसके ऊपर अभी तस्करे बंद नहीं हुए, तो एक जूते भी चोरी हो गए। तो अब चलें क्या किया जा सकता है। अब इसके ऊपर जो है ना एनी, हमें थोड़ा सा जो है ना वो खोजी की तरह इस मामले को जो है ना वो देखना पड़ेगा। मैंने ज़रा बारीक बीनी से इसके ऊपर सोचा है कि क्या मामला चल रहे हैं। तो मेरे ख्याल में तो ये है कि देखें, अब जब से ये नई पार्लियामेंट आई है, हम इसके ऊपर नज़र डालते हैं कि क्या क्या नई और अनोखी चीज़ें जो हैं वो इस पार्लियामेंट के अंदर रोनमा हुई हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, इट वाज अ फर्स्ट फॉर दिस पार्लियामेंट टू सी समवन स्मोकिंग ऑन द फ्लोर। ये भी आज से पहले पाकिस्तान की तारीख के अंदर पार्लियामेंट में कभी नहीं हुआ। जिस किस्म की गालम गलोच चल रही है वो भी इससे पहले अनप्रेसिडेंटेड चली है। उसके बाद अब आपने देखा कि कुछ अरकान असेंबली बाकायदा सीढ़ियाँ लेके आते हैं और वो जिस तरह स्टेडियम के अंदर खड़े होते हैं वो सीटियाँ भी बजाते हैं। तो अब आज का वाक़या जो वक़ूआ हुआ है वो ये है कि जी नेशनल असेंबली की मस्जिद के अंदर से सीनियर जो सरकारी अहलकार हैं वो और पॉलिटिशियंस जो हैं वो उनकी जूतियां चोरियों को तकरीबन 20 के करीब जोड़े। तो अब फिर वो जो ये नए नए ट्रेंड सेट कर रहे हैं उन्हीं सफ़ों के अंदर तलाश करना चाहिए हमें। ये जूती चोर भी जड़े हैं नए ट्रेंड सेट कर रहे हैं प्रॉब्ली, बट on a larger broader scale this is a very painful incident which has taken place। इस पर मैं एक छोटी सी जो है ना वो चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। वो ये कि किस्सा सुन रहा था मैं किसी जगह के ऊपर के 3 लोग बैठे हुए थे, बगैरती का कंपटीशन चल रहा था। तो उन्होंने तीनों ने कहा कि देखते हैं सबसे ज़्यादा बगैरत कौन है। तो वो एक औरत जा रही थी बेचारी सर के ऊपर जो है ना लकड़ियाँ रख के, तो एक ने जाके उसको ठुड्डा मारा, वो गिर गई औरत। तो उसने कहा कि देखा मैं कितना बगैरत हूँ। दूसरा बैठा हुआ था, वो उठा, उस औरत को उठाने के बजाय you started kicking the same woman। वो बेचारी गिरी हुई औरत को सहारा देने के बजाय उसने उसको लाते मारना शुरू कर दी। अब ये दोनों वापस आए और तीसरे की तरफ देख रहे थे कि अब ये बगैरती के कंपटीशन के अंदर क्या वैल्यू एडिशन करता है। तो उसने उनकी तरफ देखा और कहा कि जिस बंदे ने तुझे ठुड्डे मारे और जिस औरत को, ए मेरी माँ है। तो अब बात यह है कि इस वक्त आपकी नेशनल असेंबली के अंदर एक अजीब किस्म का कंपटीशन शुरू हो गया जिसमें तूफ़ान बदतमीज़ी है। लोगों को नवाजा इस बात के ऊपर जाता है कि कौन बावाज़े बुलंद जो है वो सीटियाँ मार सकता है और अपोजिशन को जो है वो गालियाँ दे सकता है या अपने मुद्दे मुखालिफ लोगों को जो है वो नीचा दिखा सकता है। इसी के ऊपर ओहदे बांटे जाते हैं। कल के प्रोग्राम में आपके साथ यही डिस्कस हो रहा था कि गालिबन 2.25 करोड़ रुपए की गाड़ियां दी जा रही हैं। क्या अचीवमेंट है इन पॉलिटिशियंस की, इन पार्लियामेंटेरियंस की कि वो फ्लोर के ऊपर आके इस किस्म का हल्ला करें। अच्छा, ईसा नकवी का पॉइंट ले लेते हैं। ईसा, बैरिस्टर गौहर ने आसिफ अली जरदारी पर लफ्जी गोलाबारी की है, जिससे बिलावल भुट्टो जो है वो गुस्से से वॉकआउट भी करके, क्या समझते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐवान चलने देगी? कि क्या फूलों का हार लेकर जाना चाहिए था? अपोजिशन यही काम करती है ना, और ये कोई पहली मर्तबा नहीं है। हमने इस पार्लियामेंट में वुज़रा के ऊपर रोटियां फेंकते हुए देखा है, चूड़ियां फेंकते हुए देखा है। अपोजिशन ने आइन की किताबें फाड़ी हैं, यहाँ पर कुर्सियां चली हैं, लड़ाई हुई है। जमहूरियत में देखें ये हुआ क्यों है, इसको समझने की ज़रूरत है। ये तो सिम्टम है जो जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं। डिजीज़ ये नहीं है, बीमारी कुछ और है। ये तो अलामात हैं जो जाहिर हो रही हैं, और अलामात आपको फ्लोर पे फिर इसी किस्म की नजर आएंगी क्योंकि बीमारी बहुत संगीन है। यहाँ पर जब पार्लियामेंट से अपोजिशन ने, उनका गलत स्टेप था, उन्होंने रिजाइन कर दिया, वो छोड़कर चले गए। फ्लोर जिस वक्त हुकूमत को मिल गया तो दोनों तरफ हुकूमत बैठी हुई थी, और 16 महीने इस पार्लियामेंट में हमने देखा कि जब कोरम भी पूरा नहीं था तो 252 बिल पास कर लिए गए। किस तरीके से पास किए गए? अगर अपोजिशन में राजा रियाज बैठे हुए थे जिन्होंने आगे नून लीग की टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ना था, उनके साथ वादे वईद हुए हुए थे। तो फिर जो 16 महीने में जिस किस्म की पार्लियामेंट चली है, उसके बाद जिस जबर के बाद ये लोग आए हैं पार्लियामेंट में, तो इन्होंने यही सब कुछ करना था। ये जो वाकया है इसको तो कहते हैं चोरानू पै गए मोर। आप इसको पब्लिक पर्सपेक्टिव में देखें कि यहाँ पर इसको जो भी डिस्कस करेगा वो ये करेगा कि वो जो चोर बैठे हुए थे उनके यहाँ चोरी हो गई। ये है उसका आउटलुक जो आपके लोगों के जहनों में जा रहा है। और अपोजिशन अगर वो तनकीद नहीं करेगी, वह पार्लिमानी ज़बान इस्तेमाल होनी चाहिए, दैट शुड बी वेरी क्लियर।
لیکن اگر اس نے یہ نہیں کرنا, اس نے کیا حکومت کے شیڈو کے طور کے اوپر کام کرنا ہے؟ کیا اپوزیشن کا کام یہ ہے کہ وہ راجہ ریاض کی طرح یا نور عالم خان کی طرح, یا جو اس سے پہلے یہاں پر ڈمی اپوزیشن بیٹھی ہوئی تھی اس کے طریقے سے ہر حکومتی اقدام کو سپورٹ کریں, وہ چاہے جو کچھ کرتے جائیں؟ صدر زرداری کے خطاب میں کیا نہیں تھا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پاکستان 8 فروری کے ایک ایسے الیکشن سے گزرا ہے جس نے پاکستان کو کمزور کیا ہے, پاکستان میں جمہوریت کی دھجیاں اڑا دی ہیں. کیا صدر آصف علی زرداری کے ایڈریس میں, خطاب میں کوئی واضح ڈائریکشن موجود تھی کہ وہ بتاتے پارلیمنٹ کو کہ کس طریقے سے پولیٹیکل ٹیمپریچرز کو نیچے لے کر آنا ہے, ملک میں جو نفرت پیدا ہو چکی ہے اس کو ختم کس طریقے سے کرنا ہے؟ میں صدر تھا تو میں نے یہ کیا تھا اور آج یہ کر لیں. دیکھیں اس وقت جو اصل بحران ہے وہ سیاسی بحران ہے. یہ جتنے باقی بحران ہیں, چاہے وہ معاشی ہو, دیگر بحران ہوں, یہ آئینی قانونی بحران, یہ سارے اس سے سٹیم کر رہے ہیں, اس سے باہر نکل رہے ہیں. اس کو ایڈریس کرنے کے لیے کوئی واضح ڈائریکشن موجود نہیں. اچھا اکبر, حکومتی جماعتیں اگر ماضی میں دیکھا جائے تو جب اپوزیشن میں تھیں تو اسی طرح کا احتجاج کرتی تھیں, آج واک آؤٹ کر گئے. کیا سمجھتے ہیں آپ, 5 سال پی ٹی آئی کو برداشت کر پائے گی حکومت؟ میرا خیال ہے کہ بالکل برداشت نہیں کر پائے گی, لیکن اس سے پہلے ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو اس کے بعد بیان دیا, جس کا مطلب ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب مجھے تقریر نہیں کرنے دی, بولنے نہیں دیا گیا, واک آؤٹ وہ کر کے انہوں نے کہا کہ جنگل کے بندروں کو ہم دیکھ لیں گے. ابھی کچھ دن پہلے ان کے نانا کو مطلب ہی از بین ریڈیمڈ بائی دی سپریم کورٹ آف پاکستان, کہ ان کو غلط طور پر سزا دی گئی تھی. ان کو تھوڑا سا یاد رکھ لینا چاہیے تھا کہ ان کے نانا نے ایک غلطی کی تھی. انہوں نے ایک پورے ملک کے آدھے سے زیادہ حصے کو, جو سب سے زیادہ سیٹیں جیت گیا تھا, ایک تو حق حکمرانی دینے سے انکار کیا تھا, ان کو سور کے بچے بھی کہا تھا. یہاں پہ وہ ان کو بندروں کے, جنگل کے بندر کہہ رہے ہیں. اچھا, ان 90-100 ایم این ایز کو جنگل کے بندر نہیں کہہ رہے, ان کروڑوں ووٹرز کو جنگل کے بندر کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے ووٹ دے کے ان لوگوں کو وہاں پر پہنچایا. دوسری بڑی امپورٹنٹ چیز سوچنے والی ساتھ اس کے یہ ہے کہ جو عوامی رائے ہوتی ہے, الیکشن ہو چاہے ریفرینڈم ہو, وہاں پہ لوگوں کی رائے اس سینس پہ نہیں پوچھی جاتی کہ آپ کتنے منطقی ہیں, آپ کتنے مدلل ہیں, آپ کتنی دلیل سے کام لیتے ہیں, آپ محسوس کیا کرتے ہیں, آپ چاہتے کیا ہیں. یہ ہوتا ہے اس کے اندر پوچھنا. اور آپ جب عوام کی رائے کو بالکل اہمیت نہیں دیں گے, بیسکلی میننگ دیئر بائی ٹو سے دیٹ آپ عوام کے جذبات کو اہمیت نہیں دے رہے, تو کس طرح سے چل پائے گی یہ اسمبلی؟ اب بڑا سیدھا سا مطالبہ ہے ان کا کہ یار ہمارے پاس فارم 45 موجود ہیں اور آپ ان کے اوپر ذرا آڈٹ کروا لیجیے, اور ہمارے جو شکوے شکایات ہیں پہلے ریزرویشن سے ان کو ذرا دور کیجیے, اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے. اور اس کے علاوہ جو ان کی لیڈرشپ کے ساتھ اس وقت معاملہ چل رہا ہے, ان کا چیئرمین عمران خان جو ہے وہ جیل کے اندر موجود ہے اور 8-9 مہینے سے جیل کے اندر ہے. باقی پنجاب کی لیڈرشپ آپ دیکھ لیجیے, کسی کو سانس لینے کی گنجائش تک نہیں دی جا رہی. اس کے علاوہ کارکنان ورکرز کو آپ دیکھ لیجیے, ان کے ساتھ جو رویہ روا رکھا جا رہا ہے. تو کس طرح سے ممکن ہے کہ یہ چل پائے؟ آپ کو ویسے ایک چیز تھوڑی سی یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ جب 2018 کی اسمبلی تھی تو پہلے دن بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا کیا تھا, he should look into that also. وہ اپنے گریبان کے اندر بھی ذرا جھانکیں. بڑا فخریہ وہ کہتے ہوتے تھے کہ I've gotten under their skin. یہ جی سلیکٹڈ کا جو لقب ہے یہ میں نے ایجاد کیا ہے, یہ میری اختراع ہے جو کہ میں نے ایک, اور اس کی بیسس کے اوپر ہم نے کس طرح سے تنگ کر کے تکنیک ناچ رچا کر رکھ دیا گورنمنٹ کو. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نہیں اس طرح سے چل پائی تھی جس طرح سے چلنا چاہیے تھا اس کو. اور صرف اس کی ریزن یہ تھی کہ دھاندلی کا الزام تھا, اس کو عمران خان صاحب نے بھی مانا. اس بات کو بعد میں یہ مانا گیا کہ کمزور حکومت نہیں لینی چاہیے تھی. دوسرا یہ کہا گیا کہ یار اس وقت اس کی تحقیقات کرا لیتے. بعد میں تحریک انصاف کہتی تھی کہ اصل میں تو ہماری 17-18 سیٹیں چھینی گئی تھی 2018 کے الیکشنز کے اندر, لیکن اس وقت ان لوگوں کے پاس یعنی بلاول بھٹو یا پی ایم ایل این کے پاس, پیپلز پارٹی کے پاس یا جے یو آئی کے پاس تو کوئی فارم 45 موجود نہیں تھا. اس وقت تو موجود ہے, یہاں پہ تو کیس ہی بہت اسٹرانگ ہے. سو آئی ڈونٹ تھنک دیٹ دس پارلیمنٹ کین فنکشن پراپرلی. صحیح. اچھا سفینہ, اکبر باجوہ نے کہا کہ بلاول فخر محسوس کرتے ہیں کہ عمران خان کے لیے سلیکٹڈ کا لفظ انہوں نے استعمال کیا. ماضی میں احتجاج بھی کرتے رہے, ابھی تھوڑے سے احتجاج کے اوپر واک آؤٹ کر گئے. کیسے چلا پائیں گے 5 سال حکومت کو؟ جب بلاول بھٹو تھے تو وہ سلیکٹڈ بولتے تھے. ہاں یہ فرق آپ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ بلاول بھٹو ذرا دھیمے مزاج میں انگلش اینڈ اردو کا کومبو کر کے بولتے ہیں تو وہ بڑا سوفسٹیکیٹڈ کہلاتے ہیں. جو ابھی نئے پارلیمنٹیرینز آئے ہیں پی ٹی آئی کے, شاید وہ اتنے ٹرین نہیں ہیں, وہ جب ہو جائیں گے تو وہ بھی شاید انہی کی طرح سوفسٹیکیٹڈ طریقے سے بھگو کے ماریں گے. لیکن انہوں نے بھی سب کچھ وہ تمام کیا ہے. صرف یہ کہتے, کل ہی ان کے والد کہہ رہے تھے کہ ہم وہ دل ہی نہیں رکھتے جو ان کے باجوں اور تانوں سے اور آوازوں سے ڈر کے بھاگ جائیں
जाएंगे, तो आज उनका बेटा डर के वॉकआउट कर गया, बेटी को भी साथ ही ले गया, मतलब दोनों बहन भाई वॉकआउट कर गए। तो ये बहुत ही एक वीक जो है मुझे इनका पोस्चर लगा बिलावल भुट्टो का, क्योंकि वो तो बहुत दिखाते हैं कि हम बहुत जमहूरी पसंद है, तो जमहूरियत के अंदर बर्दाश्त करना पड़ता है। यही नहीं होता कि जमहूरियत में आपको प्लेटफॉर्म जो है वो प्लेटर बना के दिया जाए कि आप दूसरों को टॉन्ट कर सके पार्लियामेंट के अंदर बैठ के, और बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो है वो क्लैप करे, तो आपकी जय जयकार हो और आपके जो बोले गए स्लोगन्स हों वो एक ट्रेंड सेटर बन जाए। तो दूसरों का भी राइट होता है कि वो पार्लियामेंट के अंदर हूं और वो कैसे एहतजाज करते हैं। जैसे बंदरों के बच्चे बोला गया, जंगल में बंदरों की जो भी मिसाल दी इन्होंने, वो भी इट्स अ काइंड ऑफ सिविलाइज्ड लैंग्वेज जिसको मैं बोलूंगी। अगर कल कलाव को पीटीआई के लोग कुछ बोल देते हैं पार्लियामेंट के अंदर बैठ के, तो आप देखिएगा पूरा पाकिस्तान का मीडिया समेत जो है पीएमएलएन हो या पीपल्स पार्टी हो, वो एथिक्स के आप लोगों को लेक्चर देते हुए सुनाई देंगे। तो यस, यहाँ पर मुझे थोड़ा सा वो एक इनका जिसको बोलते हैं मुतजाद किस्म का कंट्रोवर्शियल किस्म की स्टेटमेंट नजर आती है बिलावल भुट्टो के। वो फेस नहीं कर सके क्रिटिसिज्म को, वो वॉक ओवर करके। इसका मतलब ये नहीं है कि हम उनको बैश करें कि वो क्यों बाजे बजा रहे थे, वो क्यों आवाजें कस रहे थे, उनका राइट था, वो कसेंगे। आप लोगों के पास जब राइट था, आप लोगों ने भी सब कुछ किया। हमें अता तारड़ की वो पिक्चर अभी तक विजुअल याद है, जब उन्होंने आइन की किताब हाथ में पकड़ के मिडिल फिंगर भी ऊपर की थी। तो सब कुछ होता रहा है, ये कोई दूध के धुले हुए नहीं है पुराने सियासतदान। इसी सियासतदानों ने ट्रैक्टर ट्रालियां भी बोला है औरतों को, और पता नहीं क्या क्या अल्फाज बोले हैं। तो अगर बाजा बजाना ज्यादा जुर्म है तो मेरे ख्याल से इतना बड़ा जुर्म नहीं है। अच्छा उमर, आसिफ अली जरदारी तो कहते थे कि हम वो दिल ही नहीं रखते जो टूट जाए। आज आसिफ अली जरदारी के प्रिंस चार्मिंग या खातून अव्वल आसफा भुट्टो के दिल टूटते हुए दिखाई दिए वॉकआउट करके, क्या कहेंगे आप? पीपल्स पार्टी की जो बदकिस्मती इस वक्त हमें नजर आती है, जिसकी वजह से कल तक की जिस जमात के मुतालिक कहा जाता था कि चारों सूबों की जंजीर बेनजीर, आज वो सिर्फ एक सिंध की इलाकाई जमात बन के रह गई है। उसकी वजूहात क्या है? उसकी वजूहात ये है कि पीपल्स पार्टी की एक जमहूरियत वो है जो तकरीरों में नजर आती है, बहुत खूबसूरत है। एक जमहूरियत वो है जो अमली तौर पे दिखाई देती है। आपने आसफा साहिबा का जिक्र किया, उनके मुखालिफ उम्मीदवार सिंध हाई कोर्ट पहुंचे हुए हैं कि मैं इलेक्शन लड़ना चाहता था या मेरे साथ क्या हुआ, और तहरीक इंसाफ इल्जाम क्या लगाती है कि हमारे लोगों को उठा के गिरफ्तार करके उन्होंने अपनी जो उनके नाना के ऊपर इल्जाम था बिला मुकाबला जीतने का, उनको बड़ा शौक था, वही आसफा साहिबा ने भी किया है। पीपल्स पार्टी तकरीरें और करती है और अमली तौर पे जमहूरियत उसकी कुछ और होती है। जिस तरह अभी आप देखेंगे तो वो उनसे पूछेंगे आप गवर्नमेंट में है, वो कहेंगे जी नहीं। तो उनसे पूछा जाएगा ये गवर्नमेंट किसके वोटों के साथ खड़ी है, वो कहेंगे जी हमारे वोटों से। उनसे पूछा जाएगा कि आप ऑपोजिशन के साथ हैं, तो वो कहेंगे जी नहीं, हम ऑपोजिशन के साथ नहीं है। असल मसला ये है कि ये सिर्फ आज वहां पे नहीं हुआ, विफाक के अंदर आपको पता है कि जब इजलास की निशानदेही कौन कर रहा था, अगर पीपल्स पार्टी के अरकान, गुज़श्ता हमने भी इजलासों में देखा कि कोरम की निशानदेही भला हुकूमतें करती हैं। हुकूमत तो कोरम पूरा करती है, इजलास को चलाना अपोजिशन की जिम्मेदारी नहीं होती है। अपोजिशन वॉकआउट करती है, कोरम को वो खराब करने की कोशिश करते हैं ताकि गवर्नमेंट अपनी प्रोसीडिंग्स को आगे ना लेके जाए। लेकिन वहां पे पीपल्स पार्टी कोरम की निशानदेही कर रही है। पंजाब असेंबली में हमने देखा कि उस्मा बुखारी साहबा वॉकआउट कर रही हैं। फिर एक और बात है, आपने जो घबराने वाली बात की, हम यही सुनते आए ना, तहरीक इंसाफ सड़कों की सियासत करती है, ऐवान में आ जाएं। कहा जाता था पार्लियामेंट में मसले हल होंगे, भाई वो आ गए हैं पार्लियामेंट में, कौम ने उनको भेज दिया है, उनका मुकाबला करो, उनके नारों का जवाब दो। अब देखें पार्लियामेंट में ये तो नहीं लिखा हुआ कि ख्वाजा आसिफ सदर अलवी के सामने सीटी बजाएं, जो कि विजुअल्स मौजूद है, बाकी लोग बजाएं तो वो सीटी तो जायज है। लेकिन अगर तहरीक इंसाफ बजाए, बाजे बजाए, तो वो गलत है। ऐवान के अंदर क्या दुनिया जहान में हीटेड डिबेट्स नहीं होती, क्या हाथापाई तक नहीं हो जाता? ये इस तरह से भाग जाना मेरे ख्याल से ये मुनासिब नहीं है। असल मसला ये है कि पीपल्स पार्टी। अच्छा सलमान अनीसा, पीटीआई के तोपों का टर्नर हो पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी की तरफ चला गया, क्या समझते हैं स्पेसिफिक वजह क्या है? दिस इज अ फनी सिचुएशन। आप लोगों ने पार्लियामेंट हाउस को जो है ना वो सर्कस बनाया हुआ है। असल में आप लोग चाहते हैं कि वहाँ पे मदारी आएँ और वो एंटरटेनमेंट का शो जो है ना वहाँ पे पुट अप करें। और असेंबली है, वहाँ पे कानून साजी करनी है, वहाँ पे डिबेट करनी है, वहाँ पे मैच्योरिटी दिखानी है। जो ये बिलावल भुट्टो साहब वाली आप बात कर रहे हैं, देखें इफ़ समबडी हैज़ टेकन अ क्वाइटर राउट आउट, तो आपको तो उसके ऊपर खुश होना चाहिए कि ठीक है आपकी अपोजिशन चलेगी। अपोजिशन को खुश होना चाहिए कि उनके जो गवर्नमेंट के अरकान हैं वो वहाँ से वॉकआउट कर गए। दूसरी बात यह है कि गाली का जवाब गाली से नहीं दिया जा सकता, थप्पड़ का जवाब थप्पड़ से नहीं दिया जा सकता। 4 बंदे सीटियाँ बजा रहे हो तो आप 6 सीटियाँ बजा के ये नहीं कह सकते कि आप मुल्क का मुस्तकबिल जो है वो संवार रहे हैं। आप वहाँ पर एक मकसद से आए हैं और वो कानून साजी है।
وہ لوگوں کے انٹرسٹ دیکھنا ہے. یہ جو مہنگائی کا طوفان ہے, اکانومک گروتھ ہے, ان کے اوپر بات کرنا ہے, ڈیبیٹ کرنا ہے, نہ کہ یہ کہ آپ وہاں پہ بیٹھ کے سوٹیں لگائیں. یہ تو ہو گئی پہلی بات. دوسری بات یہ تھی کہ اور بھی دور فلک ہیں ابھی آنے والے, اتنا نہ ناز کریں ہمیں آزمانے والے. جو بات ہو رہی ہے کہ دیکھیں آج جو اپوزیشن میں ہیں کل وہ گورنمنٹ میں ہوں گے, جو آج گورنمنٹ میں ہیں کل وہ اپوزیشن میں ہوں گے. پارلیمنٹ کا ماحول اتنا گندا نہ کریں کہ یہ سارے کے سارے معاملات آپ کے لیے آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں. لیٹ ایوری ون گیو ایوری ون اے چانس کہ وہ اپنی گورننس شو کریں اور اس کے اوپر تنقید کریں. یہ نہیں ہوتا ہے انٹرنیشنل پارلیمنٹس کے اندر جو آج کل کے یہ معاملات چل رہے ہیں, جوتیاں چوری ہو رہی ہیں. فار ہیون سیک کوئی ڈیسنسی ہوتی ہے, کسی ڈیکورم کی کوئی اپنی بھی رسپیکٹ, کوئی پروٹوکولز بھی ہوتے ہیں. یہ تو رہی ایک بات. دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی کی توپوں کا رخ اگر پیپلز پارٹی کی طرف ہے تو اس سے کیا بدلنے والا ہے؟ ان توپوں کے رخ کی وجہ سے کیا آصف علی زرداری پریزیڈنٹ نہیں رہیں گے؟ کیا آصفہ بھٹو فلور پہ نہیں رہیں گی اور بلاول بھٹو جا کے سندھ کے اندر بیٹھ جائیں گے؟ ایسا نہیں ہوتا. بلاول بھٹو اینڈ آصفہ آر ریلیٹیولی نیور ٹو دا پارلیمنٹ اور دا گورنمنٹ سسٹم ایز ویل. ان کو بھی ایک میچورٹی کی ضرورت ہے. اب آپ ان کا مقابلہ اگر ہیوی ویٹ اسٹالورٹس کے ساتھ کریں گے تو آبویسلی وہ شاید اس گند کے اندر اس طرح نہ جیت سکیں, کیونکہ پارلیمنٹ میں تو آج کل گالم گلوچ کا مقابلہ ہو رہا ہے نا. جس طرح میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ کون کتنی زیادہ اونچی آواز کے اندر گالی دے سکتا ہے, اس کو اتنا اچھا مرتبہ ہم نے دینا ہے. یہ گل صاحب جیسے کریکٹرز ہم نے جو ہے نا مستقبل کے اندر دیکھے ہیں, ہم دیکھیں گے بھی, اور ماضی کے اندر بھی ہم ان کے ساتھ نبٹ چکے ہوئے ہیں. تو یہ کوئی اچھی روایات نہیں ہیں جو ہم اس ملک کے لیے چھوڑ رہے ہیں اور جو اچھی روایت ہم قائم کر رہے ہیں. Now coming back to a viable solution, وہ یہ ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو now that the government has been installed ایک سٹیپ پیچھے جانا چاہیے. مجھے یاد ہے خان صاحب 100 دن کے بعد آئے تھے اپنی گورنمنٹ میں آنے کے بعد, اور انہوں نے ایک بہت سنہرا خواب, ایک سبز باغ پوری کی پوری قوم کو دکھایا تھا جس میں سے ٹکے کا وہ کوئی کام نہیں تھے کر سکے. They were so poor in their own governance کہ وہ جو انہوں نے 100 دنوں کے بعد ایک 500 سال کا پلان بنایا تھا اس کے اندر وہ 6 مہینے بھی نہیں چل سکے. میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ ان کے اپنے فائنانس منسٹر 6 مہینے اپنی پالیسیز کے ساتھ نہیں کر سکے. بات کریں گے. عیسیٰ آپ کی طرف آؤں گی. زرداری کو مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے. بلاول تو آج دیکھ لیا سب نے, پہلی فرصت میں ہی بھاگ نکلے. کیا سمجھتے ہیں آپ کیسے صورتحال کو سنبھال پائیں گے آصف علی زرداری؟ زرداری صاحب جو ہیں وہ بیسیکلی یہ ایک نئی فارم ہے. یہ جو پیپلز پارٹی ہے یہ وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں. آپ کا سوال جس پیپلز پارٹی کے متعلق ہے وہ غالباً 2008 میں محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ رخصت ہو گئی تھی. یہ پیپلز پارٹی کا وتیرہ ہی نہیں. مفاہمت, اگر آپ مفاہمت کریں گے اور مفاہمت بھی مسلم لیگ نون کے ساتھ کریں گے تو پھر آپ پولیٹکس کہاں کریں گے؟ پیپلز پارٹی وائپ آؤٹ ہی اس وجہ سے ہوئی ہے پنجاب سے, کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے حکومت میں آنے کے بعد یہ حکومت سازی کے لیے ان کا اور نون لیگ کا گٹھ جوڑ ہے. تو یہ تو بیسیکلی مسلم لیگ نواز زرداری ونگ ہے جس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں, اور مفاہمت کروانی ہے. مفاہمت جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب نے بیٹھنے کے بعد کیا کوئی ایسا انیشیٹو لیا ہے؟ آپ کو اندازہ لگائیں آپ, جن کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے وہ بار بار چیخ کر اتنے سینئر لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ کہتے رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہاتھ نہ ملائیں, لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ فضائیں بن رہی ہیں. اب آہستہ آہستہ حکومت کی طرف بھی بڑھ جائے گی پاکستان پیپلز پارٹی کم از کم. مجھے تو کوئی حیرت نہیں ہوگی اگر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بہت جلد آپ کو وزارتیں لیتی ہوئی نظر آئے, یا بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ نائب وزیر اعظم کا عہدہ کوئی کریٹ کر دیا جائے جیسا چودھری پرویز الہی کے لیے کرنے کی بات ہوئی تھی اور یہ سب کچھ ہوا تھا. تو پیپلز پارٹی سے اگر یہ امید رکھنی ہے کسی نے کہ وہ اس وقت ایسی جمہوری سیاست کریں گے, یہ فارم 45 اور فارم 47 کا جو جھگڑا ہے, جس وقت تک اس جھگڑے کو ختم نہیں کیا جاتا یہ غیر ممکن ہے کہ اس پارلیمنٹ کے اوپر عوام کا ٹرسٹ یا پھر ان کے دفاع میں کوئی بندہ بیٹھ کر بات کر سکے. آپ کے منہ پر کالس لگا دی گئی, غلط لگائی گئی ہوگی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ بالکل درست الزامات ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں, لیکن اب اتنے سنگین الزامات آپ کے وزیر اعظم سے لے کے قائد مسلم لیگ نواز سے لے کر مریم نواز صاحبہ سے لے کر ہر شخص کے اوپر جب یہ سوال, اور پھر وہ ڈاکومنٹس اٹھا کر آتے ہیں جب ہمارے پروگرامز میں آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس صفحہ موجود ہے, الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ڈاکومنٹ ہے. آپ کی طرف آؤں گی. آج فلور پہ بلاول جو ہیں انہوں نے ایک بار پھر کہا کہ عمران خان ہی ملک کے اندر دہشت گردی کے قصوروار ہیں, جبکہ دوسری جانب وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بھی اسی طرح کا بیان دیتے نظر آئے. کیا سمجھتے ہیں, کیا وجوہات دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بلاول بھٹو زرداری تو جس وقت الیکشن کیمپین چل رہی تھی اس وقت آپ ان کی سندھ سے لے کے پنجاب تک کی آخری جلسہ لاہور میں تھا, تب تک کی ساری تقاریر شوق سے نکال کے دیکھیے اور مجھے بتائیے کہ کسی ایک تقریر کے اندر بھی ان کا جو مخطوب تھا
کیا وہ پیپلز پارٹی کا جیلا تھا؟ نہیں، پیپلز پارٹی کا جیلا نہیں، پی ٹی آئی کا ورکر تھا وہاں پہ. وہ ہر جلسے کے اندر کہا کرتے تھے کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، جو سیاسی انتقام لینے والا معاملہ ہے ہم اس کو ختم کریں گے، یہ جو آپ لوگوں کو پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے ہم اس کو ختم کریں گے. طریقہ تھا ایک ووٹ لینے کا، کوشش کرنی تھی کہ کسی طرح سے تحریک انصاف کا ووٹ ہم قابو میں کریں. اچھا، اس کے بعد آصف علی زرداری صاحب کا مفاہمت کا بیان کہ جناب حدت کم کرنی ہے، روشنی بڑھانی ہے، وہ یہ صرف آپٹکس ہے اور سب معاملہ ان کا صرف ایک مقصد ہے اس وقت. بڑی سیدھی سی بات ہے. ابھی عیسیٰ بھائی بھی جو بات کر رہے تھے نون لیگ کے ساتھ، میں اس میں ایڈ کروں گا صرف، نون لیگ کے ساتھ انہوں نے کوئی ہاتھ نہیں ملایا، انہوں نے ہاتھ کہیں اور ملایا. مقصد ان کا صرف اپنے بیٹے کو اگلا وزیر اعظم بنوانا ہے. یہ اس بات کا، اس خواہش کا برملا اظہار وہ مختلف انٹرویوز میں کر چکے ہیں اور وہ بتا چکے ہیں کہ ان کی یہ خواہش ہے کہ مطلب ایج کافی ہوگی، اس سے پہلے وہ اپنے بیٹے کو وزیر اعظم دیکھ لیں، اور اس وجہ سے سب کچھ وہ کر رہے ہیں. ہاتھ کہیں اور ملایا ہوا، لیکن وہ جو ایک لاجک ہوتی ہے نا میتھمیٹکس میں، if A is equal to B, B is equal to C, then A is equal to C. تو یہ بات درست ہے کہ مطلب نہ ہاتھ انہوں نے نون لیگ کے ساتھ دی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے دونوں مل کے ایک جگہ پہ ہاتھ ملایا ہوا ہے. لیکن اچھا سفینہ، ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے سیاسی مخالفین جو ہیں ایک دوسرے کے اوپر دہشت گردی کا الزام لگاتے آئے ہیں، لیکن وہ جماعتیں جو خود دہشت گردی کا شکار رہی ہیں، اس طرح کا رد عمل ملکی سیاست کے لیے کتنا نقصان دہ دیکھ رہی ہیں آپ؟ اینی مجھے بلاول بھٹو کی پرسنالٹی شیٹرڈ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. جو ان کو میں نے دیکھا تھا ڈیورنگ الیکشن کمپین، آئی واز ونڈرنگ کہ لائک واو، ایک ڈیموکریٹک سوچ رکھنے والی والدہ کا بیٹا ہے جو نظر آ رہا ہے شاید شائن کرنا چاہ رہا ہے. تو وہ جو اپنے اپوزیشنز کے لیے بھی کچھ سافٹ ہارٹ رکھتا ہے، ان کے ورکرز کے لیے بھی ان کے لیے کچھ کر رہا ہے. لیکن وہ اب یہی لگ رہا ہے کہ شاید ایک ان کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے وہ فیک کمپین چلا رہے تھے کہ شاید ان کا جو ووٹر ہے، سپورٹر ہے عمران خان کا، وہ سمپیتھیٹک ہو کر جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دے دے. ان کو تھوڑی سی گریس مینٹین رکھنی چاہیے تھی، تھوڑا پرلونگ کرنا چاہیے تھا اپنے اس بیانیے کو جو انہوں نے ڈیورنگ الیکشن کمپین کیا تھا. تو میں بلاول بھٹو سے پرسنلی بڑی ڈس اپوائنٹ ہوئی ہوں، کیونکہ بلاول بھٹو جس طرح سے اپنی پرسنالٹی کو سوئچ کر رہے ہیں، مجھے ان کی سیاست میں بہت ہی زیادہ لوپ ہولز ہی نہیں فلاز نظر آنا شروع ہو گیا. ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اپنے والد کے پپٹ بن کے رہ گئے ہیں. جب ان کے والد جہاں ان کا سوئچ آف کرتے ہیں وہ آف ہو جاتے ہیں، جہاں ان کا سوئچ آن کرتے ہیں وہ آن ہو جاتے ہیں. تو ایک دکھاوے کے لیے فیڈ کی جاتی ہیں سٹوری میڈیا کے اندر کہ والد جو ہے وہ ناراض ہو گئے ہیں بیٹے سے، اور بیٹے جو ہے وہ والد سے ناراض ہے. اس طرح سے سورا تھنگ یہ اٹس ڈیسائیڈڈ کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ پارلیمنٹ کا حصہ بنے گی. اینڈ فیوچر آصف علی زرداری اپنے بیٹے کو پرائم منسٹر بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں، اور وہ اس کے لیے کسی پی ایم ایل این کے لیے وہ پیار کا لب لپاڑا نہیں ان کا چل رہا ہے. وہ پی ٹی آئی ان کے لیے سافٹ ٹارگیٹ ہے، پنچنگ بیگ ہے. تو اس لیے سب لوگ مل کے، کیونکہ ابھی عمران خان صاحب نے وہ ٹریگر کر دیا ہے وہ ایریا، وہ سیکشن، جس کی وجہ سے اب ان کو زیادہ اگریسو طریقے سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ہیڈ آن لے رہی ہے. آپ سمجھ رہی ہیں میں کس طرف اشارہ کر رہی ہوں؟ سفینہ، بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آ کے عمر سے بھی پوائنٹ آف ویو سیکیورٹی کے حوالے سے جو کراچی میں غیر ملکی شہریوں پر حملہ ہوا، وقت ہوا ہے بریک کا، ساتھ رہیے.